हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी अपनी इत्काफ़ की स्टोरी, कि मैं कैसे इत्काफ़ बैठी थी और कैसे उठी। ये सब आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। और मैं फ़िलहाल यहाँ पर आज 28वां रोज़ा है और मैं 28वें रोज़े की इफ्तारी की तैयारी कर रही हूँ। सुबह ये व्लॉग जाएगा और सुबह 29 रोज़ा होगा जी। तो जी स्टोरी, हाँ, इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दो। और हाँ, बेल बटन प्रेस करके ऑल पर लाजमी क्लिक करना है ताकि आपको मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अब आते हैं जी अपनी स्टोरी की तरफ। तो जैसे आम लोग बैठते हैं, मतलब जो भी इत्काफ़ बैठता है वो सब 20वें रोज़े को बैठते हैं। 20वें रोज़े की जो इफ्तारी होती है ना, वो इत्काफ़ में बैठ के करते हैं, मतलब मगरिब टाइम से ना थोड़ी देर पहले बैठ जाते हैं। तो मैं भी ऐसे ही बैठी थी, लेकिन मैंने पूरे मतलब रमज़ान के सारे रोज़े रखे थे। और जो प्लानिंग के साथ होती है ना, एक प्लानिंग, मतलब मैंने पहले से प्लान किया हुआ था कि इस दफ़ा मैं इत्काफ़ बैठूंगी, मतलब रमज़ान आने से कुछ दिन पहले ही मैंने ना प्लान कर लिया था। प्लानिंग के साथ बैठे तो सही होता है। खैर जी, मैंने वो मतलब पर्दे वगैरह जो लगाते हैं वो लगाए, सारा अंदर सेटअप वगैरह। मैंने वीडियोस भी देखी थी इत्काफ़ बैठने से पहले, गूगल पे भी सर्च किया था, सब कुछ जो है ना वो देख लिया था मैंने। तो उसके बाद जो है ना मैं मतलब इत्काफ़ बैठ गई 20वें रोज़े की ना, मगरिब की अजान से पहले बैठ गई थी मैं इत्काफ़। तो मैंने इत्काफ़ में इबादत ऐसे मैं करती थी कि रात को ना मैं 1 मिनट भी नहीं सोती थी। सारी रात मैं इबादत में, कभी कुरान शरीफ पढ़ लिया, नवाफिल पढ़ लिए, तो इस तरह से तस्बीह वगैरह कर ली, दरूद शरीफ पढ़ लिया, इस तरह से। और मैं सोती कब थी, मैं सिर्फ 2 घंटे सोती थी और कभी तो मुझे 1 घंटे बाद ही जो है ना जाग आ जाती थी, मेरी आँख खुल जाती थी, फिर मुझे नींद नहीं आती थी। तो वैसे भी ना रमज़ान में मुझे दिन को तो कभी पहले भी आम रूटीन में गर्मियों में भी मुझे ना नींद नहीं आती, ठीक है, दिन को। तो रमज़ान में फिर तरावी वगैरह, इशा और तरावी वगैरह के बाद टाइम कम होता था तो मेरी नींद जो है ना बिल्कुल ही कम हो गई थी। इसलिए मैंने यही प्लान बनाया कि नींद तो मुझे रात को नहीं आती, तो मैं रात को 1 मिनट के लिए भी नहीं सूंगी। दिन को जो है ना वो किसी टाइम सो लिया करूँगी। ज़ाहिर है नींद तो लाजमी होती है ना, फिर भी तो मेरी 2 घंटे की नींद थी और कभी 1 घंटे बाद जाग आ जाती थी, कभी 2 घंटे बाद, कभी 1.5 घंटा, ऐसे ही है जी। सुबह मैं क्या करती थी कि रोज़ा रख के नमाज फ़जर अदा करके और तस्बीह वगैरह दुआ मांग के उसके बाद फिर मैं कुरान शरीफ पढ़ती थी 1 सुपारा, और 1 सुपारा पढ़ने के बाद फिर जो है ना मैं सोती थी और मेरी आँख जो है ना जल्दी खुल जाती थी। फिर मैं वज़ू करके ना फिर अपनी इबादत में मशगूल हो जाती थी। खैर जी, अभी मैं आपको कंटिन्यू करती हूँ अपनी स्टोरी। ये नानी अम्मा का मैंने ड्रेस स्टिच किया है ईद के लिए, तो वो मैंने सोचा कि आपको दिखा दूँ। सिंपल सा इस तरह से उनका गला और कुछ प्रिंट था तो मैंने उनका स्टिच कर दिया। वैसे तो वो कहते हैं बेशक आप ईद के बाद कर देना, मैंने कहा नहीं, आप ईद पे पहन लेना। तो वो कहते हैं चलो ठीक है। तो यहाँ पर मैंने पाइपिंग वगैरह करके ना तो नानी अम्मा का सूट भी सिलाई कर दिया। अब मैंने इसको प्रेस कर दिया तो मैं इसी को हैंगर पे लगा के तो क्या वो अलमारी में लटका दूंगी ताकि बाद में प्रेस ना करना पड़े। और उस पोंचे पे इस तरह से उनकी सिलाइयाँ मैंने लगाई हैं। खैर जी, अब मैं आपको बताती हूँ अपनी इत्काफ़ की बाकी की स्टोरी। तो खैर, हमने बचपन में ही सब ने सुना होता है, सुनते भी रहते हैं बचपन से कि इत्काफ़ में ना कुछ लोग डर जाते हैं। तो मेरे जहन में भी वो चीज़ थी कि लोग डर जाते हैं, और मैं इतनी डरपोक हूँ ना कि वैसे ही मुझे आम रूटीन में अंधेरे से डर लगता है। मुझे ऐसे ही लगता है कि अंधेरे में कोई चीज़ है, तो मैं इस हद तक डरपोक हूँ। और मुझे कीड़े मकोड़े जो होते हैं ना उनसे भी काफ़ी ज़्यादा डर लगता है। खैर, तो मुझे ये भी डर था, लेकिन जो है ना मैंने अपना दिल जो है मज़बूत किया हुआ था कि मेरे पास कुरान मजीद होगा और तस्बीह वगैरह होगी और अल्लाह ताला का ज़िक्र करूँगी तो कोई चीज़ जो है ना मुझे हर्ट नहीं कर सकती। मेरे जहन में ये सब कुछ था, ठीक है। तो मैं ब्रेव बनी और मैंने ना अपने पास एक टॉर्च रखी हुई थी, क्योंकि लाइट वगैरह जब जाती है तो फिर जला लें। और अक्सर ऐसा होता था कि जब नवाफिल पढ़ रही होती थी या नमाज वगैरह पढ़ रही होती थी, नियत की ही होती थी, तो लाइट चली जाती थी। फिर वो ज़ाहिर है अपनी वो रकत पूरी करके तो फिर ही लाइट जलानी होती थी और कमरे में गुप अंधेरा हो जाता था। खैर, तो मैं फिर जो है ना मतलब ब्रेव थी, मैं डरती नहीं थी, क्योंकि मुझे पता था कि मेरे पास जो है ना अल्लाह का कलाम पड़ा हुआ है, तो कोई चीज़ यहाँ पर ऐसी नहीं आ सकती। मुझे ये जो जिन भूत होते हैं ना रात को, इनसे ज़्यादा डर लगता है। खैर, ये होता तो नहीं, हमारा वहम ही होता है। ऐसी चीज़ें तो बाहर वीरानों में होती हैं, लेकिन फिर भी ना एक खौफ सा होता है ना वो। लेकिन इत्काफ़ में मैं इबादत वगैरह में इतनी मशगूल थी कि मुझे इन चीज़ों का ख्याल तक नहीं आया। अल्लाह ताला का करम ही था। तो खैर जी, जब 29वां रोज़ा था ना, मतलब 30वां रोज़ा नहीं बना, 29वां रोज़ा था,
تو میں مطلب افطاری کی میں نے 29ویں روزے کی، ابھی 30واں نہیں تھا، 29واں روزہ تھا، 29واں، تو 29 روزہ تھا، اور افطاری وغیرہ کرنے کے بعد پھر میں نے شام کی نماز پڑھی۔ تو شام کی نماز جو ہوتی ہے مطلب مغرب ٹائم، اس ٹائم اکثر چاند نظر آ جاتا ہے اگر چاند نکلا ہوا ہو۔ میں نے نماز وغیرہ پڑھی مغرب کی، افطاری وغیرہ کرنے کے بعد پھر میں نے نماز کے بعد کھانا وغیرہ کھایا۔ مطلب افطاری میں کچھ زیادہ کھانے نہیں ہوتا تو اس لیے، اور نماز کا فوراً مغرب کا ٹائم ہو جاتا ہے، اس لیے نماز کے بعد پھر میں نے کھانا کھایا، پھر میں نہ تسبیح پڑھنے لگی، اور پھر میں نے عشاء کی نماز پڑھی، تراویحاں پڑھی، تسبیح پڑھی، دعا مانگی، خوب ساری دعا مانگی، اور اسی دن نا 29ویں روزے کو سیکنڈ ٹائم مطلب عصر کے بعد سے تک نا میں نے 2 قرآن مجید، اپنا دوسرا قرآن مجید جو شروع کیا ہوا تھا وہ بھی ختم کر لیا تھا الحمدللہ۔ خیر جی، نماز پڑھی، عشاء کی تراویح وغیرہ پڑھی، دعا مانگی خوب ساری، اور پھر جو ہے نا میں سورت پڑھنا شروع ہو گئی تھی۔ خیر جی، میں پڑھ رہی تھی اور باہر سے آواز آئی مطلب پٹاخے وغیرہ کی، تو مسجد سے بھی مولوی کے اعلان کی نا آواز آنا شروع ہو گئی کہ جو اعتکافی حضرات ہیں وہ اٹھ جائیں، کیونکہ وہ عید کا چاند جو ہے وہ نظر آ چکا ہے۔ تو میں نے اعلان تو سن لیا لیکن میں نہیں اٹھی تھی، کیونکہ آس پاس کافی گاؤں ہیں، تو جب سب گاؤں والوں کے اعلان ہو گئے تھے نا، اور میں اور میری نانی اماں ہی تھے گھر میں، تو نانی اماں تو سو چکی ہوئی تھی کیونکہ وہ جلدی سو جاتی تھی، پھر ان کو فجر ٹائم اٹھ کے مجھے سحری بھی بنا کے دینی ہوتی تھی، ظاہر ہے میں تو اعتکاف میں تھی، تو وہی کرتے تھے سارا کچھ۔ پھر تو خیر وہ سو گئے ہوئے تھے، اور میں نے سارے اعلان جب سن لیے تو پھر میں نے نا مطلب اب کیا کروں، کیونکہ مجھے تو کوئی بتانے والا جو سامنے آ کے بتاتے ہیں نا، نانی اماں کو بتانا تھا، تو نانی اماں تو سوئے ہوں گے، تو میرے ذہن میں یہ تھا۔ تو جب سارے اٹھ گئے تھے نا، تو پھر میں جو ہے نا مطلب اعتکاف میں سے اللہ تعالیٰ کا شکرانے کے نفل پڑھ کے کہ میرا اعتکاف ٹھیک ہوا ہے، تو اس کے بعد میں باہر آئی، اور جو ہے میں نے فون اپنا لیا، اور انٹرنیٹ فون میں نے بند کر کے رکھا ہوا تھا، تو فون کا انٹرنیٹ میں نے آن کیا، تو مطلب ڈیٹا آن کیا فون کا، تو میسیج آ رہے تھے اعتکاف مبارک ہو یہ وہ، تو پھر جو ہے نا میں نے مطلب مجھے کنفرم بھی ہو گیا تھا، کنفرم تو اعلان وغیرہ سے بھی ہو گیا تھا۔ پھر مجھے میری کزن کا فون آیا، وہ کہتے ہیں باجی اٹھ گئے ہو اعتکاف میں سے، اٹھ جاؤ عید کا چاند نظر آ گیا ہے۔ اس کی ویڈیو کال آ رہی تھی، پھر میں نے اس کو ویڈیو کال کی، پھر میں نے اس سے ایک دفعہ پھر کنفرم کیا، میں نے کہا ہاں میں تو مطلب اعتکاف سے بس ابھی مطلب اسی روم میں ہوں، لیکن کیا ہے کہ میں ابھی باہر نہیں گئی روم سے، تو کیا پکی خبر ہے کہ چاند نظر آ گیا؟ تو اس نے کہا کہ جی باجی پکی خبر ہے، چاند نظر آ گیا۔ تو پھر یہ سوٹ بھی اسی میری کزن کا ہے، تو خیر یہ نا پھر میں اٹھ گئی، اور پھر نانی اماں کو میں نے بتایا کہ نانی اماں رمضان کا چاند نظر آ گیا، اور میں اٹھ گئی ہوں اور آپ نے تو مجھے اٹھایا ہی نہیں ہے۔ تو خیر اس طرح سے نا میں ہوئی تھی، اور میری آنٹیاں وغیرہ نے نا کہتے ہیں اس کے ساتھ جو ہے نا مطلب پرینک ہی ہو گیا کہ اس کو کوئی بھی اٹھانے نہیں آیا، کیونکہ وہ صبح آئی تھی مجھ سے ملنے، تو خیر امی اور میری بہنیں وغیرہ تو آ گئی تھی، اور سب کہتے ہیں کہ اس کی تو رو ہی نہیں ہوئی، مطلب ہمیں اتنا تھا کہ ہم جائیں گے اور اس کو اعتکاف سے اٹھائیں گے، سب کو اتنی خوشی تھی میرے اعتکاف بیٹھنے کی، لیکن جو ہے نا چاند نظر آ گیا تھا تو اٹھ گئی، کیونکہ اس بار 29 روزے بنے تھے، تو آج 29واں روزہ، اب پتہ نہیں 30واں بنے گا یا نہیں بنے گا۔ خیر یہ سوٹ میری کزن کا ہے، اور یہ جو ہے نا میں اسٹچ کر کے آپ کو دکھا دوں گی، برانڈ تو آپ نے دیکھ لیا ہوگا باکس پہ، اور یہ مجھے کسی نے کہا کہ آپ ہیئر فال کے بارے میں بتا دیں ہمیں تھوڑا، تو میں یہ سیرم لگاتی ہوں نہانے کے بعد، جو ہے نا لگا لیتی ہوں، اور جب بھی نہاتی ہوں نہانے کے بعد یہ لگا لیتی ہوں۔ یہ ہے رواج یوکے کا آرگن ہیئر سیرم، اس طرح سے ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی جی میں آ چکی ہوں باہر، حویلی والی سائڈ پہ دھوپ کافی اچھی نکل چکی ہے، اور یہاں سے نا ہم نے جو تھوم نکالا ہے نا، تھوم کاٹ لیا ہے، تو وہاں پر نا مطلب زمین نرم تھی، تو اس میں نا مطلب کھیرے کے بیج جو آتے ہیں نا وہ بو دیے ہیں، اور بھنڈیاں وغیرہ بھی۔ یہ جی خیر وہ پیٹھے کی بیل ہے، اور یہ مجھے نہیں پتہ کہ کچھ بھنڈیوں کی بیلیں ہیں، کچھ بھنڈیوں کے پودے ہیں، اور یہ آئی تھنک کریلے کی ہے، ہاں اس کی شکل لگ رہی ہے کریلے کی، کیونکہ پہلے میں نے دیکھی ہوئی ہے، یہ کریلے کی ہے، اور یہاں پہ بھنڈیاں وغیرہ جو ہے نا یہ ہیں، اور مالٹے جو ہیں وہ بھی یہ دیکھیں بالکل ہی چھوٹے چھوٹے، جب ہوائیں آئی ہیں نا تو ان کے پھول جو ہیں وہ بہت زیادہ گر گئے تھے، لیکن جو تھوڑے بہت لگے ہیں نا وہ اتنے کیوٹ ہیں، اور میں تو ڈر کے مارے ہاتھ ہی نہیں لگاتی کہ یہ گر نہ جائیں، کیونکہ اتنے چھوٹے چھوٹے تو ہیں، جب بڑے ہوں گے پھر بھی میں آپ کو یہ ضرور دکھاؤں گی۔ اور یہ چھوٹا سا ہمارا آم کا درخت ہے، وہ بڑا ہے، اور یہ چھوٹا ہے، بالکل ہی چھوٹا سا ہے، میرے قد کے جتنا ہے، تو خیر میرا قد اتنا بھی چھوٹا نہیں ہے کہ بالکل ہی چھوٹا ہے، لیکن اتنا نہیں ہے کہ اس پہ پھل لگے، لیکن پھر بھی اس پہ پھل لگے ہیں ماشاءاللہ سے،
انگور بھی لگا ہوا تھا اور چھوٹے چھوٹے مینگوز بھی لگے. یہ پک جائیں گے اور پھر میں آپ کو نا یہ بھی دکھاؤں گی. اور میری ویڈیو کو لائک کر دو اور مجھے بتانا آپ کو کہ میری جو سٹوری ہے وہ کیسی لگی, اور ویڈیو کو لائک کر دو اور چینل کو سبسکرائب کر دو. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ جی, بائے بائے.